رمضان مهما واسطے کرسا لیندے سے تمو خالی کر دو ادا بغل پاسے بار کی لو رہا اے مہمانا کی تے تمو اے ادا کرسا لیندے سے تے تمو خالی کر دو میرے بھراو جناب پیر سیادہ موسم علی شاہ صاحب اور سارے اکارے کی مہمان تشریف دینا جناب ملک امن نواز صاحب میاں حاجی سلیم بٹو صاحب محمد رمضان صاحب محمد طارق لودھی صاحب اور ملک مرتضیٰ صاحب اور میرا مالک صاحب جناب حاجی جام عبدالعزیز صاحب جام حاجی طالب حسین صاحب جام محمد اختر صاحب جام عبدالخالق صاحب اور جام علی حمدہ صاحب اے میرا مالک صاحب اور سارے مہمان بھی تشریف دینا نا جی آپ کو سب نے سنا اور سارے مہمان جناب جان محمد اصغر صاحب حاجی لیاقت حسین سمرائی صاحب اور خصوصی تعاون سارے نال سابقہ ایم پی اے صاحب خان حاجی نذیر خان بلے صاحب زفر پہلوان بھٹی تیری پڑے گا زہد پہلوان تھوڑا تیر لگے گا باتیں پڑے گا بھائی ایسی کشتی کی آواز دیتی آسے اندر چنا دی کشتی کی آواز دیتی آسے حق بردے ایک کشتی چنی ہو دیتی ایک تاری مرا جی ہوگی تاری ہوگی کشیا سر میں عثمان پہلوان کو بھولا تیری پلے گا جام عبد پہلوان کرے گا تیر مرا جائے پلے جائے نیچے سکے سکے اگلا اگلا سلطان اگلا جمعہ دے ہوتا جنگے کے بڑی جو ہوگا شاک پہلوان پچار عطا پہلوان حلم پہلوان دیکھ لیجیے اکبر پہلوان کمہار پپو پہلوان بھٹی احمد کھڑوالا لڑکی سلیمان بلوچ لڑکی علاقے کے ٹوٹل پہلوان لڑکے کا جمعہ پچھلے دن چھ سال پہلے دن جمعہ اجمل سلطان اور دربار کے خادم پہ نوکر محمد اکرم مہرلا حاجی شیر محمد جی کے نال بھائی رفیق احمد ملک اسلم جی کے نال بس تن تو میرے تن تو میں کوئی نہیں بتا من سے میرے کوئی نہیں بتا صاحب منشی شاہ محمد صاحب ملک محمد حنیف صاحب خان ظفر خان میری صاحب امام محمد رکاب جان عرف گری جناب جان محمد رانجو صاحب اور سارے اسارے کی مہمان ملک احمد راج صاحب حاجی سلیم بٹو صاحب اور مہمان خصوصی جناب ملک احمد راج منیجر الرحمان فیکٹری والے اور جناب سارے سب کا ایم پی اے صاحب جناب کا تعلق کیتا جناب خان حاجی نذیر خان بلوچ صاحب جان حاجی محمد اکبر صاحب حاجی لیاقت حسین سمرائی صاحب اور جناب حاجی زیاد احمد باجوہ حاجی عبد الوہی
Thank you.